ناظرین آپ کو افسوس نہ خبر سے آگاہ کرتے چلیں، گجراوالا کاموکی تھانہ صدر کے علاقہ ٹبا محمد نگر میں معمولی رنجش پر چاچا اور بھتیجا قتل۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں بیورو چیف محمد شہزاد گجراوالا۔ جی محمد شہزاد تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی ہم اس وقت موجود ہیں تھانہ صدر کے علاقہ ٹبا محمد نگر میں، جہاں پر شفاقت اور شعیب کا حمزہ ڈوگر وغیرہ کے درمیان بچوں کی لڑائی پر جھگڑا ہو گیا تھا، جن کی چند روز قبل صلح بھی کروا دی گئی تھی، مگر مرزمان نے رنجش دل میں ہی رکھی اور آج صبح 35 سالہ شفاقت اپنے بھتیجے 20 سالہ شعیب کے ہمراہ اپنی دودھ دہی کی دکان پر موجود تھا کہ مرزمان حمزہ ڈوگر اور ایوب بٹی نے مسلح ہو کر ان پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں شفاقت اور اس کا بھتیجا جاں بحق ہو گیا۔ واردات کے بعد مرزمان موقع سے فرار ہو گئے، جبکہ تھانہ صدر کی پولیس نے لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر کے کاروائی شروع کر دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بیورو چیف محمد شہزاد، 29 نیوز، کاموں کی گجراں والا۔ محمد شہزاد آپ کا بہت شکریہ۔